खुदावंद के बाबरकत और पुरफजल नाम है मेरी प्यारी बेटी, मेरे प्यारे भाई, मेरे बुजुर्गों, आप सबकी सलामती हो। और मैं आपका भाई पास्टर तारिक लाल आज एक नए दिन में खुदा के कलाम मुकद्दस को लिए हुए आपके दरमियान मौजूद हूँ। और इन दिनों एक सीरीज़ हमने शुरू की, आपका ज़ाती फ़ैसला। ऐसा फ़ैसला जिसका तल्लुक़ आपके अपने इरादे से है कि मैं करूँ या ना करूँ। सो मेरे अजीज़ों, बाज़ सख्त फ़ैसले जब माशरे के अंदर सामने आते हैं, ख़ानदानों के अंदर जब अचानक कुछ सुनने को मिलता है तो ऐसे लगता है कि जैसे हम जाएं और इस मामले को सेटल कर लेंगे, इस फैमिली का कोई ना कोई हल निकाल लेंगे। लेकिन याद रखो प्यारो, जब भी एक कोई बर्तन बड़ा पानी से भरता है तो वो एकदम से नहीं भरता, उसमें पानी मुसलसल जाता रहे, फिर वो जाकर वो पानी का टैंक है या कोई और बड़ी चीज़ है एकदम से नहीं भर जाती। और कई बार लोगों के तलख तजर्बे एक बुरा फैसला करने पर उनको मजबूर कर देते हैं। और बाज़ लोग खुदा की तरफ किसी वजह से आते हैं, एक बड़ा फैसला करते हैं कि जब गैर कौमें उनका ताकुब करती हैं, उनके पीछे आती हैं और उनको ये थ्रेड करती हैं कि वी विल किल यू, या तो मसीह का इनकार करो अदरवाइज हम तुम्हें मार देंगे। तो वो एक ऐसा फैसला जिनका तल्लुक उनकी निजात के साथ होता है, मरने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन मसीह का इनकार नहीं करते क्योंकि उसके पीछे बड़ा कुछ होता है जिसकी वजह से उन्होंने खुदावंद यीशु की सच्चाइयों को जान लिया है, उसकी हकीकत को जान लिया है। फिर जो उनके फैसले हैं वो बहुत बाबरकत होते हैं। आमीन। सो आए मेरे प्यारो, खुदा के कलाम में से एक बड़ी अच्छी बात आज, चूँकि खुदा का कलाम है ही बड़ा बाबरकत है। सो गलतियों के नाम पौलुस का ख़त देखेंगे मेरे प्यारो, उसका पहला बाब और 11 आयत से पौलुस की ये एक टेस्टमनी समझ ले जो वो यहाँ पर बयान करते हो। आज हमारे लिए ये मशले राह है। ए भाइयों, मैं तुम्हें जताए देता हूँ कि जो खुशखबरी मैंने सुनाई वो इंसान की सी नहीं, क्योंकि वो मुझे इंसान की तरफ से नहीं पहुँची और ना मुझे सिखाई गई। एक जैसे होता है ना कोई सेमिनरी होना या कुछ सिखाना, पौलुस कहते वो ऐसे नहीं था। वो क्या था जो मैंने सीखा है और ना सिखाई गई, बल्कि यीशु मसीह की तरफ से मुझे उसका मुकाशफा हुआ। हालेलुया। एक रेवलेशन मेरी जिंदगी के अंदर खुला, और जब मुकाशफा यीशु मसीह की तरफ से हो गया, पाक रूह की रहनुमाई से मुझे एक भेद मिल गया, यीशु ने खुद मेरे साथ कलाम किया। तो क्या हुआ, चुनाचे यहूदी तरीक में जो पहले मेरा चाल चलन था, तुम सुन चुके हो कि मैं खुदा की कलीसिया को अज़हद सताता और तबाह करता था। और मैं यहूदी तरीक में अपनी कौम के अक्सर हम उम्रों से बढ़ता जाता था और अपने बुजुर्गों की रवायतों में नहायत सरगर्म था। सब कुछ मैं कर रहा था, लेकिन सुनो क्या हुआ मेरे प्यारो। लेकिन जिस खुदा ने मुझे मेरी माँ के पेट ही से मखसूस कर लिया और अपने फजल से बुला लिया, जब उसकी ये मर्जी हुई कि अपने बेटे को मुझ में जाहिर करे, ताकि क्या हो जी, मैं गैर कौमों में उसकी खुशखबरी, ये रेवलेशन पौलुस की जिंदगी के अंदर खुला है मेरे प्यारो, कि मैं गैर कौमों के अंदर खुशखबरी दूं। तो मैंने गोश्त और खून से सलाह नहीं ली, ना इंसानों से, ना खून और गोश्त यानी अपने आप से, ना दूसरों से। क्या किया मैंने, और ना यरूशलेम में उनके पास गया जो मुझसे पहले रसूल थे, बल्कि फौरन अरब को चला गया। सो मेरे प्यारो, इन दिनों हमारा टॉपिक क्या है, आपका अपना जाती फैसला। ये पौलुस का जाती फैसला है। इनर, हमारे जो अंदर के डीप इनर, जो हमारे अंदर स्पिरिचुअल मोटिवेशन जिसको हम कहते हैं, वो फैसले रूल कुदस की कुदरत से
یسوع کے کلام کرنے کی وجہ سے، مکاشفے کھلنے کی وجہ سے، پالوس کی طرح یہ ریولیشن جب اس کی زندگی کے اندر کھلا تو اس نے پھر کسی انسان سے نہیں، کیونکہ روح میں اسے مکاشفہ ملا، روح میں اس نے فیصلہ کیا۔ یہ کس کا فیصلہ ہے؟ پالوس کا اپنا ذاتی فیصلہ ہے۔ سو میرے پیارو، یاد رکھیں جب آپ کسی سے مشورہ کرتے ہیں تو ایک بات میرے پیارو لکھ لو کہ سارے مشورے دینے والے ٹھیک نہیں ہوتے، سبھی نہیں، سبھی فیصلے لوگوں کے ٹھیک نہیں ہوتے۔ ایک شخص جس کا اپنا گھر برباد ہوا ہو، وہ کسی کو کیا مشورہ دے گا کہ بھائی جی لڑیا نہ کرو، مل کے رہو، تو آگے سے وہ جواب دے ہاں جی پاجی جس طرح تسی مل کے رہندے ہو۔ بھائی ایک بیوی کا شوہر ہونا چاہیے۔ ہاں جی پادری صاحب جیسے ہمارے معاشرے کے اندر پایا جاتے ایک پادری کی 3 بیویاں، گرل فرینڈز، جی پادری صاحب جی ہو جی تسی ہو انج دی ایک وائف ہونا چاہیے۔ میں بائبل کے مطابق آپ کو میرے عزیزو بیان کرتا ہوں کہ یہ شرمندگی کی باتیں ہیں، یہ نفرت کی باتیں ہیں، یہ ابلیس کی طرف سے باتیں ہیں۔ ان مشوروں میں، ان فیصلوں میں جن کا تعلق روح القدس کی رہنمائی سے ملے، وہ پیارو سب سے اچھے فیصلے ہیں جو آپ اپنی زندگی کے اندر کریں۔ پالوس کی طرح کیوں اس نے فیصلہ کیا؟ کیونکہ اس پر ایک مکاشفہ کھلا۔ ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے جسے میں نے آئندہ دنوں میں آپ پر یہ بیان کرنا ہے آپ کے درمیان، ریولیشن، مکاشفہ۔ یہ ایک بہت بڑی سیریز ہے جو میں نے یہاں پر اپنے ملک کے اندر فیجی میں نے اپنے چرچ کے اندر اس کو ان دنوں میں پریچ کر رہا ہوں، بائبل سٹڈی کے اندر ریولیشن، مکاشفہ، اس پر میں بات کر رہا ہوں، اور میں ضرور چاہوں گا کہ میں پیارو آپ تک بھی اس سبجیکٹ کو پہنچاؤں۔ اور پالوس کا بڑا خوبصورت فیصلہ، کیونکہ اس پر ایک مکاشفہ کھلا ہے، ایک ریولیشن اس پر ڈسکلوز ہوا ہے، اور اس مکاشفے کی وجہ سے، خدا کی رہنمائی کی وجہ سے، یسوع مسیح کے ظاہر ہونے کی وجہ سے اس نے ایک بہت خوبصورت فیصلہ کیا ہے، بہت پیارا فیصلہ، اس کا اپنا ذاتی فیصلہ۔ اس میں کوئی شخص مشیر نہیں ہے، کوئی اس کا کاؤنسلر نہیں ہے، کوئی بھی اس کو گائیڈ کرنے والا نہیں ہے، خود اس کی اپنی اسپرٹ ہے، اور وہ کلام ہے جو اس کے اندر ڈسکلوز ہوا ہے، ایک مکاشفہ ہے جو اس کے اندر کھلا ہے۔ اس مکاشفے نے اس کے اندر ایک موٹیویشن کو، ایک فیصلے کو اس نے بیان کیا ہے، اس نے کھولا ہے کہ تو نے کرنا کیا ہے، تو نے جانا کہاں ہے۔ یونا کی طرح یہ نینوا کی بجائے ترسیس کو نہیں گیا، ایک بہت بڑی رقم دے کر وہ ڈر رہا تھا، کیونکہ وہ ایک جگہ ہی بڑی خطرناک تھی، حکومت بڑی خطرناک تھی، وہاں پر لوگ بگڑے ہوئے تھے، اور ایک مکاشفہ جو خدا کی ذات کا یونا کے اندر تھا کہ تو رحیم و کریم خدا، تو نے ان کو کچھ بھی نہیں کہنا، اور اس مکاشفہ کو ابلیس نے استعمال کیا اور نینوا کی بجائے اس کو ترسیس کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ اس لیے میرے پیارو، مکاشفے ابلیس کہیں آپ کے استعمال نہ کرے، وہ آپ کے مکاشفوں کو استعمال نہ کرے۔ پالوس کی طرح آپ ان مکاشفوں کے اندر اسپرچل موٹیویشن کو اپنی اسپرٹ کے اندر لے، اور ان میں اچھے فیصلے کرے جن کا تعلق دوسروں تک نجات کے لیے بھی ہو، اور آپ کی روحانی ترقی بھی ہو، آپ کی بھی ذاتی نجات اس میں قائم رہے، اور دوسرے بھی اس نجات کا حصہ بنے۔ ایسے فیصلے، اس لیے میرے پیارو، خاندانوں کے اندر بگاڑ ہے، نفرتیں ہیں، کیونکہ فیصلے ٹھیک نہیں ہیں۔ اس لیے میرے پیارو، آؤ ایسا فیصلہ کرو، ایسی ترتیب دو اپنے خاندان کے اندر، کوئی دوسرا تیسرا آ کر آپ کے فیصلے نہ کرے، آپ خود اپنے فیصلے کرنے والے ہوں، اپنی فیملی کے، اپنی ذاتی طور پر اپنی نجات کے، اپنی ترقی کے، عبادت کرنے کے،
خدا کو جلال دینے کے، خدا کو آنر کرنے کے، یہ فیصلے خود سے آپ کریں، اور آپ کے اپنے فیصلے کلام کے مطابق ہو، تاکہ بائبل کے مطابق جب آپ اپنے فیصلے کریں تو ان فیصلوں سے جو کلام مقدس کی وجہ سے ہو، آپ کی ترقی ہو، آپ کی نجات آپ کی زندگیوں میں قائم رہے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو چرچ، پیاری کلیسیا اور پیارے ایمانداروں۔